One, two. अस्सलामुअलैकुम। आज फिर है दिसंबर की 26 तारीख। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। पाकिस्तान के सूबे बलूचिस्तान के मरकज़ी शहर कोयटा और कोहलू समेत मुख्तलिफ इलाक़ों में बम धमाकों के नतीजे में पाकिस्तान आर्मी के कैप्टन समेत 6 एहलकारों ने जान की बाजी हार दी, जबकि 26 अफराद ज़ख्मी हो गए हैं। हुक्काम के मुताबिक इतवार को बलूचिस्तान के शोरिश ज़दा इलाक़े कोहलू से तकरीबन 80 किलोमीटर के फासले पर वाक़े कहान के इलाक़े में फ्रंटियर कोर एफसी के काफ़िले को बारूदी सुरंग का निशाना बनाया गया। मकामी ज़राए ने वॉइस ऑफ अमेरिका को बताया कि सिक्योरिटी फोर्सेस काहान के इलाक़े में बारूदी सुरंगों की सफाई में मसरूफ़ थीं कि वहां धमाका हो गया। कोलू में सिक्योरिटी फोर्सेस के काफ़िले को निशाना बनाने की जिम्मेदारी कलदम बलोच अस्करियत तंजीम बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने कबूल कर ली है। कोयटा के इलाके कमरानी रोड पुलिस थाना अमीर मोहम्मद दस्ती के करीब 2 दस्ती बम धमाके हुए, जिनमें एक को बम डिस्पोजल एहलकारों ने नाकारा बना दिया, जबकि दूसरे धमाके में खातून, बच्ची और 3 सिक्योरिटी एहलकारों समेत 12 अफराद जख्मी हो गए। अलावज़ी इतवार को बलूचिस्तान के इलाके हब, तुरबत, खुस्तार और कीच में भी दस्ती बम हमले हुए। खबरसां इदारे एपी ने रिपोर्ट किया है कि पाकिस्तानी फोर्सेस ने मुतादिद हमलों के जिम्मेदारों की तलाश का दायरा पीर के रोज़ वसी कर दिया है। बलूचिस्तान की अहम तरीन बंदरगाह और साहिली शहर गवादर में पीर की सुबह से हालात कशीदा हैं। हक दो तहरीक के खिलाफ सिक्योरिटी इदारों की कार्रवाई के खिलाफ बड़ी तादाद में मकामी अफराद सड़कों पर निकल आए और एहतजाज किया। गवादर में हफ्ते और इतवार की दरमियानी शब हक दो तहरीक के धरने को मुंतशिर करने के लिए पुलिस ने शेलिंग की थी, जिससे धरने में मौजूद खवातीन और बच्चे भी शदीद मुतासिर हुए थे। पुलिस ने कई अफराद को हिरासत में भी लिया था, जिनमें तहरीक के कई रहनुमा भी शामिल हैं। मुजाहिरीन का मुतालबा है कि गवादर शहर में पीने के साफ पानी की फराहमी के अलावा ट्रॉलर माफिया और चेक पोस्ट्स का खात्मा किया जाए। दूसरी जानिब बलूचिस्तान की हुकूमत के तर्जुमान ने हक तो तहरीक के एहतजाज और धरने पर पॉलिसी बयान देते हुए कहा है कि एहतजाज सबका हक ज़रूर है और हुकूमत इस हक का एहतराम करती है, लेकिन धरने के शुरका की जानिब से गवादर पोर्ट की तरफ मार्च करने और पोर्ट को बंद करने की कोशिश की गई। उन्होंने कहा कि शुरका की पोर्ट की जानिब पेशकदमी को रोकने के लिए मजबूरन पुलिस कार्रवाई करना पड़ी। ताहम सूबाई हुकूमत मसाइल और मुतालबात के हल के लिए मुज़ाकरात पर मुकम्मल यकीन रखती है। पाकिस्तान में सरगर्म कलदम अस्करियत पसंद तंजीम तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने गुज़श्ता हफ्ते वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद में होने वाले खुदकुश हमले की जिम्मेदारी कबूल कर ली है। कलदम तंजीम की जानिब से 8 साल बाद किसी खुदकुश हमले की जिम्मेदारी कबूल की गई है। माहिरीन का कहना है कि टीटीपी के पास कोई मुनज़्ज़म इलाका मौजूद नहीं है, लेकिन उनकी कार्रवाइयाँ सूबे खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, हत्ता के इस्लामाबाद तक फैल गई हैं। ऐसे में सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए उनकी रोकथाम बड़े चैलेंज से कम नहीं है। मुल्क भर में टीटीपी की बढ़ती हुई कार्रवाइयों के पेश नज़र पाकिस्तान ने मुतअद्दिद मरतबा अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत को शिद्दत पसंदी की रोकथाम के बारे में ताकीद भी की है। माहिरीन का कहना है कि बज़ाहिर ऐसा लगता है कि अफगान तालिबान टीटीपी को पाकिस्तान के खिलाफ बतौर हिकमत अमली इस्तेमाल कर रहे हैं। दूसरी जानिब तालिबान का कहना है कि वो अपनी सरजमीन को दहशतगर्दी की कार्रवाइयों के लिए इस्तेमाल नहीं होने देंगे। अफगानिस्तान में अक़वाम मुत्तहिदा के इमदादी मिशन यूनामा के क़ायम मक़ाम सरबराह ने पीर के रोज़ तालिबान पर जोर दिया कि वो गैर सरकारी तंजीमों के लिए ख़वातीन के मुलाज़मत पर आयद पाबंदी को वापस ले। यूनामा ने कहा कि लाखों अफ़गान अफराद को इंसानी इमदाद की ज़रूरत है
اور ایسی رکاوٹوں کو ہٹانا بہت ضروری ہے۔ ایجنسی نے کہا کہ قائم مقام سربراہ اور انسانی ہمدردی کے رابطہ کار رمیز الکاباروف نے پیر کو کابل میں طالبان کے وزیر اقتصادیات محمد حنیف سے ملاقات کی اور پالیسی کو تبدیل کرنے پر زور دیا۔ طالبان حکومت کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے امریکی حکومت کے اہلکاروں سے کہا ہے کہ وہ طالبان حکومت کے اندرونی معاملات میں مداخلت نہ کریں۔ امریکی حکام کو ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت بند کرنی چاہیے۔ انہوں نے افغانستان کے لیے دوحہ میں قائم امریکی سفارت خانے کی چارج ڈی افیئر کیرن ڈیکر کے رد عمل میں ایک ٹویٹ میں یہ بیان دیا۔ اتوار کے روز کیرن ڈیکر نے سلسلہ وار ٹویٹس میں کہا تھا کہ افغانستان کو انسانی امداد کے سب سے بڑے عطیہ دینے والے ملک کی نمائندہ کے طور پر انہیں لگتا ہے کہ ان کے پاس یہ وضاحت طلب کرنے کا حق ہے کہ جب خواتین کو دوسری خواتین اور بچوں میں امداد تقسیم کرنے کی اجازت نہیں ہے تو طالبان خواتین اور بچوں کو بھوک سے مرنے سے کیسے روکنا چاہتے ہیں۔ افغانستان میں طالبان کی وزارت اقتصادیات کی جانب سے خواتین امدادی کارکنوں پر پابندی کے بعد بین الاقوامی غیر سرکاری تنظیموں یا این جی اوز کی معطلی جاری ہے۔ اتوار کے روز 3 غیر ملکی این جی اوز کی جانب سے آپریشن کی معطلی کے بعد انٹرنیشنل ریسکیو کمیٹی آئی آر سی نے ایک بیان میں کہا کہ وہ ضرورت مندوں تک مدد پہنچانے کے لیے اپنے خواتین عملے پر انحصار کرتی ہے اور اگر خواتین کو کام کی اجازت نہیں ہے تو وہ بھی اپنا کام جاری نہیں رکھ سکتے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ اسی لیے آئی آر سی فی الحال افغانستان میں اپنی خدمات معطل کر رہا ہے۔ آئی آر سی کے اعلان سے پہلے سیو دی چلڈرن، نارویجین ریفیوجی کونسل اور کیئر انٹرنیشنل نے اتوار کو ایک مشترکہ بیان میں اپنی کارروائیاں معطل کرنے کا اعلان کیا تھا۔ 25 دسمبر اتوار کے روز دنیا بھر کے دیگر ممالک کی طرح پاکستان میں بھی مسیحی برادری کے مذہبی تہوار کرسمس کے موقع پر تقریبات منعقد کی گئیں، جن میں گرجا گھروں میں مذہبی رسومات ادا کی گئیں۔ کرسمس پر سیکیورٹی کے خصوصی انتظامات کیے گئے تھے، جبکہ عمارات کو خصوصی طور پر سجایا گیا تھا۔ صدر جو بائیڈن نے جمعرات کو وائٹ ہاؤس میں خطاب میں امریکی عوام کے لیے کرسمس کے موقع پر نیک خواہشات کا اظہار کیا اور تعطیلات کی مبارکباد دیتے ہوئے اتحاد، غور و فکر اور ہمدردی پر زور دیا۔ صدر نے کہا کہ کرسمس کا پیغام ہمیشہ اہم ہوتا ہے، لیکن خاص طور پر یہ مشکل وقتوں میں اہم ہوتا ہے، جیسا کہ ہم گزشتہ کچھ برسوں میں اس صورتحال سے گزرے ہیں۔ بائیڈن نے کرسمس کے اپنے خطاب میں قوم کو امید اور اتحاد کا پیغام دیا۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے اتوار کو اپنے رات کے ویڈیو خطاب میں کرسمس کی مبارکباد پیش کی۔ صدر نے جن لوگوں کا شکریہ ادا کیا ان میں وہ فوجی اہلکار بھی شامل تھے جو محاذ پر ڈٹے ہوئے ہیں۔ پوپ فرانسس نے اتوار کو کرسمس کے موقع پر ویٹیکن کے سینٹ پیٹرز بازیلیکا سے اپنا روایتی خطاب کیا، جس میں یوکرین میں روس کی جنگ کو بے معنی قرار دیا اور تنازع کے خاتمے کا مطالبہ کیا۔ بیتھلہم کی سڑکیں 2 سال سے کووڈ سے متعلقہ پابندیوں کے بعد ایک بار پھر کرسمس کے لیے بھر گئیں۔ عقیدت مندوں نے چرچ آف دی نیٹیویٹی کو بھر دیا۔ صدر محمود عباس سمیت فلسطینی حکام نے بیت المقدس میں ہونے والی سروس میں شرکت کی۔ روس کی خبر رساں ایجنسیوں نے ملک کی وزارت دفاع کے حوالے سے بتایا ہے کہ روسی فوجیوں نے پیر کو یوکرین کا ایک ڈرون مار گرایا۔ جنوبی روس میں ایک اڈے پر اس کا ملبہ گرنے سے 3 افراد ہلاک ہوئے۔ ہلاک ہونے والے تینوں افراد ہوائی اڈے پر موجود روسی فوجی تھے۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے اتوار کے روز روسیہ ون سرکاری ٹیلی ویژن کو بتایا کہ ان کا ملک یوکرین کی جنگ میں شامل تمام فریقوں کے ساتھ بات چیت کے لیے تیار ہے، لیکن کیف اور اس کے مغربی حمایتیوں نے مذاکرات میں شامل ہونے سے انکار کیا ہے۔ پوٹن نے ایک انٹرویو میں کہا کہ ہم قابل قبول حل کرنے کے بارے میں تنازع میں شامل ہر ایک کے ساتھ بات چیت کے لیے تیار ہیں، لیکن یہ ان پر منحصر ہے۔ صدر زیلنسکی کے مشیر میخائیلو پوڈیولوک نے کہا کہ پوٹن کو حقیقت کی طرف لوٹنے اور یہ تسلیم کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ روس ہے جو مذاکرات نہیں کرنا چاہتا۔
یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ، یوٹیوب اور پوڈ کاسٹ پر یہ بلیٹن آپ کے لیے پوسٹ کر دیا جاتا ہے۔ آپ ہمارے بلیٹن کو شیئر کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں اپنی محبتوں اور دعاؤں کا اظہار کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے بہت ممنون ہیں۔ اپنی ان محبتوں کو جاری رکھیے گا۔ نیوز ایڈیٹر بہجت جیلانی کے ساتھ خالد حمید کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔